نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين اور اللہ کے لیے ہے لوگوں کے ذمے حج بیت اللہ کا جو بھی اس راستے کی استطاعت رکھتا ہو اور جو کفر کرے تو یقیناً اللہ بے نیاز ہے تمام جہان والوں سے۔ سورۃ آل عمران کی اس آیت میں لوگوں کو حج کا حکم دیا جا رہا ہے۔ حج کا لفظی معنی ہے قصد کرنا، زیارت کرنا، ارادہ کرنا، اور اسلامی محاورے میں یا اسلامی اصطلاح میں اللہ تعالیٰ کی مخصوص عبادت اور اس کے گھر کی مخصوص طریقے سے زیارت کو حج کہتے ہیں۔ حج اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے جو ہر صاحب استطاعت پر فرض ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ فرض علیکم الحج فحجوا، یقیناً اللہ نے تم پر حج فرض قرار دیا ہے، لہذا تم حج کرو۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے اور اس کے بندہ ہونے کی شہادت دینا۔ نمبر دو، نماز پڑھنا۔ نمبر تین، بیت اللہ کا حج کرنا۔ نمبر چار، رمضان کے روزے رکھنا۔ اور نمبر پانچ، زکوٰۃ ادا کرنا۔ حج کن لوگوں کے اوپر فرض ہے؟ نمبر ایک، جن کے پاس مال ہو۔ نمبر دو، آزاد یعنی غلام پر فرض نہیں۔ نمبر تین، عاقل یعنی ناسمجھ پر یا مجنون پر فرض نہیں۔ نمبر چار، بالغ یعنی بچے پر فرض نہیں۔ نمبر پانچ، مسلمان نان مسلمز پر فرض نہیں۔ نمبر چھ، صحت مند تندرست، کیونکہ اگر کوئی شخص بیمار ہے اور وہ دوسروں پر ایک بوجھ ہے تو ایسا شخص معذور ہے۔ نمبر سات، پر امن راستہ، اگر جان کو خطرہ ہو راستے میں تو ایسی صورت میں من استطاع الیہ سبیلا میں پھر یہ چیز نہیں آتی، کیونکہ اس راستے کی استطاعت ہونا ضروری ہے، یعنی راستے کا پر امن ہونا بھی۔ نمبر آٹھ، حکومت کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ مثلا آج بھی دنیا میں کئی ممالک ایسے ہیں کہ جہاں ہر شخص حج کے لیے نہیں جا سکتا، ایک مخصوص کوٹا ہوتا ہے، چند افراد جا سکتے ہیں۔ تو ایک شخص نے اگر ارادہ کیا، نیت کی، اپلائی بھی کر لیا، لیکن موقع نہیں ملا، حکومت کی طرف سے اجازت نہیں ملی، تو بلا وجہ غلط طریقے اختیار کر کے جھوٹ بول کر یا چوری چھپے ایسا کام کرنا پھر درست نہیں۔ پھر اسی طرح عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ حالت عدت میں نہ ہو، یعنی مثلا شوہر فوت ہو گیا، اگر کسی نے حج کا ارادہ کیا لیکن اسی دوران شوہر فوت ہو گیا، تو وہ اب عدت کے دوران حج نہیں کرے گی، عدت کی تکمیل کے بعد حج ہوگا۔ جہاں حج ایک فرض عبادت ہے صاحب استطاعت پر، وہاں اس کے ادا کرنے والے کے لیے بہت اجر و ثواب بھی ہے، بہت فضیلت بھی ہے۔ حج سے دنیا اور آخرت دونوں کے فوائد حاصل ہوتے ہیں، اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالی جہاں حج کا حکم دیتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں کو حج کے لیے پکارنے کو کہتے ہیں، وہاں پر ساتھ ہی یہ بھی فرماتے ہیں کہ وَلْيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، چاہیے کہ لوگ آ کر ان فائدوں کو دیکھیں، ان فائدوں کا مشاہدہ کریں جو ان کے لیے رکھے گئے ہیں۔ گویا حج میں بہت سے فائدے بھی ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، ای العمل افضل؟ قال ایمان باللہ ورسولہ، قیل ثم ماذا؟ قال الجہاد فی سبیل اللہ، قیل ثم ماذا؟ قال حج مبرور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو سب اعمال سے پیارا ہے، یا اللہ کے ہاں کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ فرمایا، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ پھر عرض کیا گیا، اس کے بعد کون سا؟ فرمایا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ پھر عرض کیا گیا، اس کے بعد کون سا عمل؟
فرمایا حج مقبول. عربی میں لفظ ہے حج مبرور اور اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے وہ حج جو قبول ہو جائے, جو نیکیوں سے بھرا ہوا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه, جس نے اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کیا اور اس میں نہ کوئی بے حیائی کا کام کیا نہ گناہ کا کام کیا, تو وہ شخص واپس اس طرح لوٹے گا جیسے اس دن گناہوں سے پاک تھا جب اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا. یعنی حاجی جب حج کر کے اپنے گھر کو لوٹتا ہے اور اس کا حج گناہوں سے اور برے کاموں سے پاک ہوتا ہے اور اس نے حج کے تقاضے پورے کیے ہوتے ہیں, تو وہ گناہوں سے اس طرح پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے ایک معصوم بچہ ہو. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحج يهدم ما كان قبله, حج ان تمام گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے, ان تمام گناہوں کو معاف کرا دیتا ہے جو پہلے سے سرزد ہو گئے ہوں. حج کو کمزوروں کا جہاد بھی کہا گیا, یعنی حج کرنے سے جہاد کا ثواب بھی ملتا ہے. آپ نے فرمایا جہاد الکبیر والضعیف والمرأة الحج والعمرة, بوڑھے کمزور اور عورت کا جہاد حج اور عمرہ کرنا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنہ, حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں. یعنی انسان جب اس سفر پر نکلتا ہے اور صحیح طور پر حج ادا کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کے لیے جنت لکھ دی جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ حج اور عمرہ دونوں کو ملاؤ, کیونکہ یہ دونوں محتاجی اور گناہوں کو ایسا دور کر دیتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے چاندی اور سونے کے میل کو دور کرتی ہے, اور مقبول حج کا بدلہ جنت کے سوا اور کچھ نہیں. تو گویا دنیاوی اعتبار سے حج اور عمرہ انسان کی غربت اور افلاس تنگ دستی کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. یعنی انسان وہاں جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے, دعائیں مانگتا ہے, تو اس سے انسان کی دنیا کی مشکلات بھی آسان ہوتی ہیں. لیکن یہ یاد رکھیے کہ وہاں کی دعاؤں میں صرف دنیا نہیں مانگنی, آخرت بھی مانگنی ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو کہتے ہیں, یعنی حج پر جا کر کہتے ہیں, کیونکہ یہ آیت حج کے کانٹیکسٹ میں ہی نازل ہوئی, کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر, یعنی صرف دنیا مانگتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے وما لہ فی الآخرت من خلاق, ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا. ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. تو ایسے لوگوں کے لیے پھر کیا ہوگا, دنیا اور آخرت دونوں کا فائدہ, دونوں کا ثواب. حج کے راستے میں انسان جو کچھ خرچ کرتا ہے اس کا الگ طور پر ثواب ملتا ہے. یعنی حج بذات خود ایک عبادت ہے, لیکن اس راستے میں انسان جو بھی محنت مشقت اٹھاتا ہے, جو بھی مال خرچ کرتا ہے, اس کا مزید ثواب ملتا ہے. اس لیے اس راستے میں جو پیسہ آپ کو لگانا پڑے, جو وقت آپ کو لگانا ہو, جو بھی قربانی آپ کو کرنا ہو, اس کو خوشی سے کیجئے, کیونکہ ہر ایک چیز کا الگ الگ اجر و ثواب لکھا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النفقۃ فی سبیل اللہ الدرہم بالسبع مئة, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ایسا ہے جیسے ایک درہم 700 تو برابر ہو. یعنی انسان اپنا مال جب خرچ کرتا ہے, مثلا کسی غریب کو دیتا ہے, کسی فقیر مسکین کو دیتا ہے, اس کا بھی اجر و ثواب ہوتا ہے, لیکن جب انسان اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے تو اس کا اجر و ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے. یعنی انسان اپنی روزمرہ زندگی میں جو بھی خرچ کرتا ہے اس کا اجر و ثواب اس کو ملتا ہے, حتیٰ کہ وہ مال جو انسان اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہے, اپنی ضروریات کو اور جائز ضروریات کو پورا کرتا ہے, اس پر بھی اس کو اجر و ثواب ملتا ہے. کسی غریب اور فقیر کو دیتا ہے, اس پر بھی ثواب ملتا ہے. لیکن وہ مال جو انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, اس میں ایک ایک روپیہ
کا ثواب اور اجر 700 گنا کے برابر ہوتا ہے۔ جیسا کہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء، کہ ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں۔ اللہ کے راستے سے مراد نیکی کا راستہ ہے، دین کا راستہ ہے، خواہ عبادت کے لیے ہو یا پھر دین کی تعلیم اور تبلیغ کے لیے ہو، تو اس کا اجر و ثواب اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک دانہ کہ اسے اگر اگایا جائے تو اس سے 7 بالیاں نکلے، ہر بالی میں پھر 100 دانے ہو، اور اس طرح اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ تو گویا آپ زاد راہ کے طور پر جو کچھ بھی مال خرچ کریں گے، خواہ اس سے ٹکٹ خریدیں یا اس سے وہاں کی رہائش کا کرایہ دیں یا پھر کھانے پینے میں خرچ کریں، کوئی پیسہ بھی جو اس راستے میں خرچ ہوگا اس میں سے ایک ایک روپیہ، ایک ایک ریال 700 کے برابر اجر و ثواب پائے گا، شرط یہ کہ وہ جائز اور حلال جگہ پر خرچ ہو اور اچھی نیت کے ساتھ خرچ ہو، دل کی خوشی کے ساتھ خرچ ہو، اور اس کو خرچ کرنے کے بعد انسان اپنے دل میں کوئی افسوس اور دکھ نہ لائے اور ایسی حسرتیں نہ لائے کہ اس سے تو میں اتنے پیسے میرے حج پہ لگ گئے، اس سے تو میں ایک گاڑی خرید سکتا تھا یا فلاں پلاٹ خرید لیتا یا فلاں اور فلاں کام کر لیتا، ایسی کوئی سوچ دل میں نہیں آنی چاہیے۔ یعنی دل کی خوشی سے، محبت سے اور اجر اور ثواب پانے کے لیے مال خرچ کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو تکلیف بھی اس راستے میں اٹھانی پڑے، حتیٰ کہ جب درخواستیں جمع ہوتی ہیں اور درخواست جمع ہونے کے بعد انتظار کی جو تکلیف اور انتظار کی جو مشقت ہے، یا پھر ایئرپورٹ پر جا کر انتظار کی، کیونکہ بعض اوقات حج فلائٹس لیٹ ہو جاتی ہیں، بعض اوقات رش بہت ہوتا ہے، سیٹ چانس پر ہوتی ہے، بعض اوقات انسان کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ جا سکے گا یا نہیں، تو وہ کشمکش کی کیفیت ہوتی ہے جو ایک ذہنی ٹارچر بھی ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح سفر کی طوالت، پھر سفر میں پیش آنے والے کوئی بھی ناخوشگوار واقعات، کسی بھی انسان کا ناخوشگوار رویہ، یا کسی بھی شخص کی طرف سے، مثلا وہ حج کا عملہ ہو سکتا ہے یا ایئرپورٹ کا عملہ ہو سکتا ہے، یا پھر آگے راستے میں طرح طرح کی ناخوشگوار باتیں ہو سکتی ہیں جو ہماری مرضی، روٹین، خواہشات کے خلاف ہوں، ان میں سے کسی کا بھی ذکر ایسے انداز میں نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے اجر و ثواب ضائع ہو۔ ان سب چیزوں کو بھی خوشی خوشی برداشت کرنا چاہیے، اور جہاں بھی پریشانی ہو تو بجائے اس کے کہ کوئی واویلا کیا جائے یا کسی قسم کی شکایت کی جائے یا بہت زیادہ پریشانی کا اظہار کیا جائے، فوراً یہ سوچا جائے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے اس راستے کے لیے چنا۔ یاد رکھیے، کتنے ہی بے شمار لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دل تڑپتے ہیں وہاں جانے کو، لیکن ان کے پاس جانے کے لیے وسائل نہیں، صحت نہیں، مصروفیات اور مشغولیات ایسی ہیں کہ موقع نہیں۔ تو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس سفر کے لیے چن لیا تو اس پر سوائے شکر کے اور کوئی بھی شکوا زبان پر نہیں آنا چاہیے، ہر موقع پر ایک مثبت سوچ ساتھ رہنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا تھا، ان لکی من الاجر علی قدر نصبکی و نفقتکی، یعنی اس راستے میں جتنی تم کو تکلیف ہوگی اور جتنا تم خرچ کرو گی اتنا ہی ثواب تم کو ملے گا۔ تو گویا ان تکلیفوں پر بے چین نہیں ہونا، یعنی جان بوجھ کر تو خود کو مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے کہ عبادت ہی نہ کر سکے انسان، لیکن عبادت کے اس سفر میں جو بھی کوئی مشقت ہو، تکلیف ہو، اس پر اجر ہی اجر ہے۔ پھر اسی طرح حج کے لیے ارادہ کرتے ہوئے انسان کو اپنا حلال اور پاک اور صاف مال لے کر نکلنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حاجی پاک اور صاف مال کو لے کر نکلتا ہے، رکاب میں پاؤں رکھتا ہے اور لبیک پکارتا ہے، تو آسمان سے آواز آتی ہے، لبیک وسعدیک، تیرا توشہ حلال، تیرا خرچ حلال، تیرا حج مقبول ہے اور گناہوں سے پاک ہو گیا، کچھ گناہ نہیں۔ اور جب حاجی حرام مال لے کر نکلتا ہے اور رکاب میں پاؤں رکھتا ہے اور لبیک پکارتا ہے، تو آسمان سے آواز آتی ہے، لا لبیک ولا سعدیک، تیرا توشہ حرام، تیرا خرچ حرام،
تیرا حج سراسر گناہ، تیرا حج قبول نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ پاک مال کو ہی قبول کرتا ہے۔ اس لیے کسی کا حق مار کے حج کے لیے نکلنا، کسی کے ساتھ زیادتی کر کے یا حرام کمائی کے ذریعے، اور دوسروں کا حق نہ دے کر نکلنا یا دوسروں کو ناراض کر کے نکلنا، یہ ان اعمال میں سے ہے کہ جس سے حج کو نقصان پہنچتا ہے۔ جہاں حج کرنا اجر و ثواب کا باعث ہے، حج کے فرض ہونے کے باوجود حج نہ کرنا، اس کی طرف توجہ نہ کرنا، چھوٹی چھوٹی مصروفیات کو بہانہ بنا کر حج کو ٹالتے چلے جانا، یا حج کے راستے میں پیش آنے والی مشقتوں سے گھبرا کر، یا اس راستے میں پیسے کے خرچ ہونے کے ڈر سے اس راستے کی طرف نہ نکلنا، اس پر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بہت وعید بھی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم تحبسه حاجة ظاهرة او مرض حابس او منع من سلطان جائر ولم يحج فليمت ان شاء يهوديا او نصرانيا۔ جو شخص حج نہیں کرتا اور اسے ضروری کام، بیماری یا ظالم حکومت کی رکاوٹ بھی نہیں، تو وہ چاہے تو یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے، کیونکہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے، وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، جس نے کفر کیا، انکار کیا، یعنی حج فرض ہے، موقع ہے، مال ہے، لیکن صرف سستی ہے، تو پھر یہ دراصل اللہ کے حکم کا انکار ہے، ایسے لوگوں سے اللہ بیزار ہے، اللہ کو ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جس شخص کے پاس حج بیت اللہ تک جانے کا زاد راہ اور سواری ہے، یعنی ٹکٹ کے پیسے ہیں اور وہاں کھانے پینے کا بھی کام چل سکتا ہے، اور وہ حج نہ کرے، تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے، یعنی اللہ کو ایسے شخص کی پر کوئی پرواہ نہیں۔ ایسا شخص اگر زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا بھی ہے تو اس کا یہ اقرار جھوٹا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے راستے پر یا اللہ تعالیٰ کے بلانے پر حاضر نہیں ہو رہا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حج کا ارادہ کرے اسے جلدی کرنا چاہیے، کیونکہ کبھی آدمی بیمار ہو جاتا ہے، کبھی سواری کا بندوبست نہیں ہو سکتا، یا کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے۔ یعنی بعض وقت ایسا تو نہیں ہوتا کہ ارادہ نہ ہو، ارادہ ہوتا ہے، لیکن انسان سوچتا ہے اچھا پھر اگلے سال سے، پھر کبھی سے نہیں۔ جب ارادہ ہو، موقع میسر ہو، تو پھر دیر نہ کی جائے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، فریضہ حج ادا کرنے کے لیے جلدی کرو، کیونکہ کسی کو معلوم نہیں کہ اسے کیا عذر پیش آ جائے۔ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کچھ آدمیوں کو شہر میں بھیجوں، وہ تحقیق کریں کہ جن لوگوں کو حج کی طاقت ہے اور انہوں نے حج نہیں کیا، ان پر جزیہ مقرر کر دیں۔ ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں، ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں، یعنی اتنی سخت بات فرمائی گئی اس سلسلے میں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حج کب شروع ہوا، یعنی حج کی ابتدا کہاں سے ہوئی، حج کا آغاز کہاں سے ہوا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ حج کرنے کے لیے لوگ مکہ جاتے ہیں اور بیت اللہ شریف کی زیارت کرتے ہیں۔ بیت اللہ شریف کی تعمیر سب سے پہلے فرشتوں کے ذریعے ہوئی، پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اسے تعمیر کیا، اس کے بعد حضرت شیس علیہ السلام نے، پھر جب نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا جو پوری زمین پر پھیل گیا، تو اس موقع پر بیت اللہ کی عمارت بھی منہدم ہو گئی، پھر ایک عرصہ دراز تک وہ عمارت وہاں باقی نہ رہی، ایک طرح سے اس کے آثار بھی ختم ہو گئے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس گھر کی تعمیر کا حکم دیا۔ سورۃ الحج کی آیت نمبر 26 میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس گھر کی جگہ مقرر کی، یعنی اللہ تعالی نے نشاندہی فرمائی کہ خانہ کعبہ کہاں تعمیر ہوگا، اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اس کو تعمیر کیا۔ اس گھر کی تعمیر کرنے کی غرض کیا تھی؟ فرمایا، اللہ تشرک بی شیئا، کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، یعنی دنیا کے مرکز میں یہ گھر دراصل اللہ تعالی کی وحدانیت
اور اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر دلیل ہے۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کو وہاں آنے کے لیے اس لیے کہا جاتا ہے کہ سب مل کر اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے اکٹھے ہو کر صرف ایک اللہ کی وحدانیت کا سبق سیکھیں بھی اور دنیا میں عام بھی کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے وہاں پر لے گئے جبکہ وہاں کوئی آبادی نہ تھی، یعنی مکہ کی بے آب ہو گیا کہ کوئی پانی نہیں، کوئی سبزہ نہیں۔ اس وادی میں وہاں لے جا کر انہوں نے ان کو بسایا، وہ وہاں پر بڑے ہوئے، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام، پھر ان کے ساتھ مل کر اس گھر کو تعمیر کیا۔ تعمیر کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی، اور وہ دعائیں کیا تھی؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور جب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام اس گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے تو دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب تو ہم سے قبول کر لے، یعنی ہماری اس کوشش کو قبول فرما۔ اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لکا، اے ہمارے رب ہمیں اپنا فرما بردار بنا۔ گویا وہ گھر فرما برداری اور اطاعت کا سمبل ہے۔ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری اولاد میں سے بھی یا ہماری نسل میں سے ایک مسلمان امت اٹھا، یعنی ہم بھی تیرے فرما بردار ہیں، اور یہاں ایک ایسی امت پیدا کر کہ جو تیری ہی فرما بردار ہو۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اور ہمیں ہمارے حج کے طریقے سکھا یا عبادت کے طریقے سکھا۔ وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہم پر مہربان ہو جا۔ تو گویا یہ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی دعائیں تھیں اس گھر کو تعمیر کرتے ہوئے، قبولیت کی دعا، اطاعت اور فرما برداری کی دعا کہ اس کی اللہ توفیق دے، پھر آئندہ ایک مسلمان امت پیدا ہونے کی دعا، اور حج کے طور طریقے سکھائے جانے کی دعا۔ اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے ہمارے رب ان میں ایک رسول کو بھیج، ایک رسول اٹھا، منہم انہی میں سے، یعنی اس علاقے میں ایک رسول پیدا کر، یتلو علیہم آیاتک، جو ان لوگوں کو یعنی اس امت مسلمہ کو تیری آیات پڑھ کر سنائے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرے، انک انت العزیز الحکیم، بے شک تو زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جب یہ گھر تعمیر ہوا تھا تو اس کی تعمیر کا مقصد صرف یہاں پر حج کرنا ہی نہیں تھا، یہ لوگوں کا اکٹھا ہونا ہی نہیں تھا، یہ اس سے آگے بڑھ کر ایک بہت بڑے مقصد کی تکمیل کے لیے تعمیر ہوا تھا۔ اور وہ مقصد کیا تھا؟ کہ دنیا میں ایک ایسی امت اٹھے، ایک ایسی قوم آئے کہ جو تمام انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنے، اور اس امت کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک نبی آئے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر مبعوث فرمایا۔ آپ نے آ کر اپنی قوم کو قرآن کی تعلیم دی، کتاب کی آیات پڑھ کر سنائی، کتاب اور حکمت کی تعلیم دی، اور ان کا تزکیہ کیا۔ تو وہ گھر ہمیں ان سارے مقاصد کی تجدید کا سبق بھی دیتا ہے۔ وہاں جا کر صرف طواف، نماز اور ذکر اذکار ہی نہیں کرنا، ان مقاصد کی طرف بھی توجہ کرنی ہے کہ وہ امت مسلمہ جو وہاں پر اکٹھی ہے، کیا ان کے اندر یہ تمام صفات پائی جاتی ہیں جن کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی؟ کیا آج ہم کتاب و حکمت کی تعلیم اور تزکیہ اور تلاوت کی صفات سے آراستہ ہیں جو ورثہ ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے؟ ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی کہا تھا، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة فاجعل افئدة من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون۔ پروردگار، میں نے ایک بیاب و گیاہ وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا، یعنی تیری خاطر ہجرت کی،
اس ویران جگہ پر میں نے اپنے بیوی بچے کو چھوڑا ایک مقصد کے لیے، یہ میں نے اس لیے کیا کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، لہٰذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے مزید مقاصد واضح کیے کہ اللہ یہاں تیری ہی عبادت ہو، میری یہ نسل نماز پڑھنے والی ہو، اور پھر چونکہ یہ ایک ویرانہ ہے ایسا نہ ہو یہ دنیا سے کٹ جائے، یا اللہ لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دینا، اور اگرچہ یہ جگہ کچھ نہیں اگاتی لیکن یہاں تو ہر طرح کے پھلوں کا رزق ان کو مہیا کرنا، کیونکہ کھانے پینے کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں سب سے زیادہ بہترین رزق جو ہے، ان میں بہترین رزق جو ہے وہ پھل ہوتے ہیں۔ تو اس بہترین رزق کی دعا بھی مانگی، تو گویا دین کے ساتھ دنیا کی نعمتیں بھی اپنی اولاد کے لیے طلب کی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ لوگوں کو حج کے لیے پکارا جائے۔ آپ نے جب وہ گھر تعمیر کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں میں حج کا اعلان کر دو، لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اس بے آباد ویرانے سے باہر آبادیوں تک میری آواز کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعلان کرنا تمہارا کام ہے اور اسے لوگوں تک پہنچانا میرا کام ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ اعلان نہ صرف اس وقت کے زندہ انسانوں تک پہنچا دیا بلکہ عالم ارواح میں تمام روحوں تک بھی یہ آواز پہنچائی گئی۔ آپ سب جانتے ہیں نا کہ تمام روحیں ایک ہی وقت میں پیدا ہوئی تھی، جیسا کہ سورۃ الاعراف میں آتا ہے۔ تو جس شخص کی قسمت میں بیت اللہ کی زیارت لکھی تھی اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اعلان کے جواب میں لبیک کہی۔ حج کے تلبیہ کی اصل بنیاد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسی اعلان کا جواب ہے، یعنی اس وقت جن لوگوں نے جواب میں کہا تھا لبیک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، لبیک اللہم لبیک، تو ان لوگوں کو حج کی سعادت نصیب ہوتی ہے۔ اس لیے حج کا سفر خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی ایک بہترین رحمت اور عنایت اور نوازش ہے کہ اس نے یہ توفیق بخشی۔ اس لیے حج کا سفر شروع ہونے سے لے کر ختم ہونے تک کسی بھی موقع پر دل میں کوئی تکبر، نفس کی پاکیزگی اور پائٹی کا خیال نہ آئے کہ ہم دوسروں کے مقابلے میں زیادہ نیک ہیں۔ نہیں، اصل عزت تو اس کی ہے کہ جو اللہ کے ہاں قبول کر لیا جائے اور جس کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے۔ حج کی تین قسمیں ہوتی ہیں، نمبر ایک حج افراد، نمبر دو حج قران، اور نمبر تین حج تمتو۔ حج افراد میں صرف حج کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے، افراد کا لفظ فرد سے ہے، یعنی صرف حج۔ عام طور پر سعودی عرب میں رہنے والے بہت سے لوگ ڈائریکٹ آ کر حج کر کے چلے جاتے ہیں کیونکہ انہیں سال میں کئی دفعہ الگ سے عمرہ کرنے کا موقع ملتا رہتا ہے۔ حج قران، اس میں عمرہ اور حج دونوں کی نیت سے اکٹھا احرام باندھا جاتا ہے اور حج مکمل ہونے کے بعد کھولا جاتا ہے۔ اور تیسرا ہے حج تمتو، اس میں پہلے عمرے کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے اور عمرہ مکمل ہونے کے بعد احرام کھول دیا جاتا ہے، پھر ایام حج میں اپنی رہائش سے ہی دوبارہ احرام باندھا جاتا ہے اور حج مکمل ہونے کے بعد کھولا جاتا ہے۔ عموماً یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ حج تمتو کرتے ہیں، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ حج کے مہینوں میں احرام باندھ کر اپنے علاقے یا ملک سے روانہ ہوا جائے، پہلے عمرہ کیا جائے اور 8 ذی الحج سے پھر دوبارہ احرام پہنا جائے اور حج کے مناسک ادا کیے جائیں۔ حج تمتو کا احرام باندھنا افضل ہے۔ اب چونکہ یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ زکات کے شروع میں جاتے ہیں اور پورا مہینہ زکات کا فلائٹس جاتی رہتی ہیں، کچھ لوگ ذلحج کے شروع میں بھی پہنچتے ہیں، اس میں پہلی ذلحج کو یا دوسری ذلحج کو، ایسے لوگ عموماً حج تمتو کی نیت کرتے ہیں۔ یعنی آپ جب گھر سے نکلیں گے تو حج کی نیت کریں گے، لیکن کون سے حج کی؟ حج تمتو کی، اور اس میں پہلے آپ عمرہ کریں گے اور عمرے کی نیت سے احرام باندھیں گے۔ اب پہلے میں عمرے کی کچھ باتیں کروں گی، پھر اس کے بعد حج کے مناسک پر آؤں گی۔ یاد رکھیے کہ عمرہ ہو یا حج، یہ سفر دنیا کے تمام سفروں سے مختلف ہے۔ باقی سفر ہم بعض اوقات تجارت کی نیت سے کرتے ہیں، یا کسی کی ملاقات کی نیت سے، یا کسی شادی بیاہ میں شرکت کے لیے، تو عموماً دنیاوی مقاصد ہوتے ہیں، لیکن حج کا سفر سراسر عبادت کا سفر ہے اور دنیا کے ہر سفر سے مختلف سفر ہے۔
اس لیے اس سفر پر جانے سے پہلے صرف جذبہ اور شوق ہی کافی نہیں، بلکہ جس کام کے لیے یہ سفر ہو رہا ہے اس کے بارے میں صحیح طور پر علم ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر صحیح علم نہیں عمرہ کرنے کے بارے میں یا حج کرنے کے بارے میں تو ہو سکتا ہے کہ ہم ساری مشقتیں اٹھا کر بھی مطلوبہ ثواب اور فائدہ حاصل نہ کر سکے جو کہ حج کا ثواب اللہ تعالیٰ نے حج کرنے والوں کے لیے رکھا ہے۔ تو سب سے پہلی چیز آتی ہے اس کی تیاری، یعنی سفر شروع ہونے سے پہلے اس کی تیاری، اور یہ تیاری ذہنی طور پر بھی ہوگی، روحانی اور جذباتی طور پر بھی ہوگی، اور عملی طور پر بھی ہوگی۔ کچھ چیزیں صرف آپ کی سوچ سے تعلق رکھتی ہیں، کچھ چیزیں آپ کے عمل سے تعلق رکھتی ہیں۔ جہاں تک سوچ کا تعلق ہے تو جو ہی ارادہ بنے ذہن میں بار بار یہ بات دہرائیں کہ میرا یہ سفر اللہ کے لیے ہے، میں اس کی جزا اللہ سے چاہتی ہوں، میں صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے جا رہی ہوں، میرا وہاں جانے کا مقصد اور کچھ نہیں، نہ کوئی تعریف چاہنا ہے، نہ ہی کسی کو خوش کرنا ہے یا امپریس کرنا ہے، نہ ہی نیک اور شریف کہلانا ہے، مجھے تو صرف اور صرف اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ یعنی جو ہی ارادہ ہو تو یہ ارادہ ایک اچھی سوچ میں بدل جائے، اچھی نیت میں بدل جائے، اور اچھی نیت کے لیے بار بار اپنے دل میں ایسی باتیں دہرانا اور کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ خود کو خود سکھانے کی بہت ضرورت رہتی ہے۔ جو ہی خیال آئے تو فوراً خیال اس میں بدل جائے بس اللہ کے لیے، اور زبان سے بھی زیر لب دہراتے رہے صرف اللہ کے لیے۔ وللہ علی الناس حج البیت، اور اللہ کے لیے لوگوں کے ذمے ہے حج بیت اللہ کا۔ عملی طور پر جو تیاری کرنا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے تمام ضروری کاغذات، پاسپورٹ، ٹکٹ، رہائش کی کنفرمیشن، معلم کا پتہ وغیرہ، یہ تمام چیزیں ساتھ رکھ لیں۔ اس کی بہت سی معلومات عموماً حاجی کیمپس میں یا ان کاغذات میں آپ کو ملتی ہیں جو حج کے موقع پر آپ بھر کے دیتے ہیں، یا حج کی درخواست دیتے وقت، یا گورنمنٹ کی طرف سے بھی ایسی بہت سی تفصیلات آپ کو مل جاتی ہیں۔ لیکن عموماً چند چیزیں یاد دہانی کے لیے بہت فائدہ مند رہتی ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، سفر کے لیے زاد راہ لے لو، اور سب سے بہترین زاد راہ تقویٰ ہے۔ گویا جب جانے لگو تو ضرورت کی اشیاء ساتھ لو، اس نے اپنا لباس، اپنے جوتے اور دیگر چیزیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تقویٰ بھی لو۔ اور تقویٰ کیا چیز ہے؟ دل کے ایک خاص احساس کا نام ہے، دل کے جذبات کا نام ہے جو اللہ کے لیے خالص ہوں، دل میں اللہ کی محبت اور بس اللہ ہی کا خوف ہو، دل شکرانے سے لبریز ہو اور خوف کس بات کا ہو کہ کہیں مجھ سے کوئی ایسی بات، کوئی ایسی حرکت نہ ہو جائے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہ آئے یا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ جہاں تک مادی اشیاء کی ضرورت کا تعلق ہے تو اس میں سب سے پہلے ایک چھوٹی ڈائری اور پین اپنے ساتھ رکھیں جس میں اپنے مشاہدات اور تجربات نوٹ کریں۔ جو باتیں آپ کے ذہن میں آئیں کہ آپ وہاں جا کر ایسا اور ایسا کریں گے، یا جو وعدے اللہ سے آپ دل میں باندھ رہے ہیں، یا جو اب تک باندھتے رہے ہیں، کیونکہ بعض اوقات حج کا بہت شوق ہوتا ہے، جانے کا موقع نہیں ہوتا تو ہم کئی ایک منتیں مانتے رہتے ہیں، اگر اللہ مجھے حج پہ لے جائے تو میں وہاں پہنچ کر اتنے نفل پڑوں گی، یا اتنے طواف کروں گی، یا اتنا صدقہ خیرات کروں گی، یا ایسا اور ایسا کام کروں گی۔ وہ تمام چیزیں اب آپ نوٹ کر لیجئے اس چھوٹی ڈائری میں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ وہاں سے ہو کر واپس آ جائیں اور پھر آپ کو یاد ہے اوہ میں نے تو یہ نیت کی تھی اور یہ منت مانی تھی اور وہ تو میں بھول ہی گئی۔ ان کو اب بھولنا نہیں، لکھ لینا ہے۔ پھر اسی طرح آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں، جو دکھ ہیں، جن خاص باتوں کے لیے آپ دعا مانگنا چاہتے ہیں، ان دعاؤں کو بھی لکھتے جائیں۔ یعنی جو ہی تیاری شروع ہو تو ایک خاص نوٹ بک اور پین ایک طرف رکھ لیں، بیگ میں رکھ لیں، کہیں گھر پہ رکھ لیں، چلتے پھرتے گھر کا کام کاج کرتے دل میں جو خیال آئے کہ یہ دعا مانگوں گی میں وہاں جا کر، ایسا ایسا کروں گی، وہ ساتھ ساتھ لکھتے جائیں۔ کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب انسان وہاں پہنچتا ہے تو وہ جذبات کا ایسا عالم ہوتا ہے کہ بہت سی باتیں دماغ سے نکل جاتی ہیں، یا پھر اتنا رش ہوتا ہے کہ انسان بھول جاتا ہے۔
یا بعض ایسی مصروفیات وہاں پر ہو جاتی ہیں کہ انسان کو اپنی نیتیں ارادے شوق بھولے ہوئے ہوتے ہیں. تو بہتر ہے کہ جو اس وقت آپ کی جذباتی کیفیت ہے اس کو نوٹ ڈاؤن کرتے رہیں تاکہ وہاں جب آپ کو فرصت ملے کھول کے اس کو دہرا لیں یا پڑھ لیں تو انشاءاللہ کوئی چیز مس نہیں ہوگی. اسی طرح عزیز دوست رشتہ دار آپ کو کہتے رہتے ہیں میرے لیے دعا کرنا، میرے لیے فلاں چیز کی دعا کرنا، ان دعاؤں کو بھی لکھ لیں. کیوں؟ اس لیے کہ عموماً ہم کہہ دیتے ہیں ضرور انشاءاللہ کریں گے اور یہ ضرور یہیں چھوڑ جاتے ہیں اور وہاں جا کے بھول جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں اللہ کے راستے پر نکلے ہیں، وعدہ خلافی تو نہیں جائز، وعدے پورے کرنے چاہیے. اس لیے جس کو بھی ہاں بولے کہ ہاں آپ کے لیے دعا کریں گے پھر وہ کرنی ہو، ان کو بھی یا تو انہی سے لکھوا لے کہ آپ اپنی دعا خود لکھ دیں یا پھر اپنے ہاتھ سے خود لکھ لیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ جب آپ دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو آپ کے لیے دعا کرنے لگتا ہے کہ یا اللہ اس کو بھی وہ عطا کر جو یہ دوسرے کے لیے مانگ رہا ہے یا اس سے بہتر عطا کر. اس کے علاوہ یہ کہ تیمم کی مٹی چھوٹی سی ڈبیا میں یا چھوٹے سے لاک ہونے والے پولیتھین کے بیگ میں بہت ہی چھوٹی مقدار میں ساتھ رکھ لیں، کیونکہ بعض اوقات جہاز میں پانی ختم ہو جاتا ہے، وضو کا وقت آتا ہے، اور اگر پانی ہو بھی بعض اوقات اور سارے مثلاً 300 مسافروں کا جہاز ہے اور سب وہاں واش روم میں جا کے وضو کرنے لگے تو آپ خود سوچیں کہ حال کیا ہوگا، اتنا پانی ہو نہیں سکتا اور بعض اوقات لمبی لائنیں لگ جاتی ہیں. ایسے میں بسا اوقات نماز کا وقت نکلنے لگتا ہے، خصوصاً فجر کا وقت، کیونکہ فجر کی نماز آپ ایک مخصوص وقت میں پڑھ سکتے ہیں، اس کو دوسری کے ساتھ جمع بھی نہیں کر سکتے. اس لیے تیمم کی تھوڑی سی مٹی ساتھ ہو تو انسان سہولت کے ساتھ جو ہی وقت ہوا فوراً تیمم کر کے اگر نفل پڑھنا چاہتا ہے مثلاً یا نماز پڑھنا چاہتا ہے تو وہ آسانی سے ادا ہو جائے گی. بعض اوقات جہاز میں تاخیر ہو جاتی ہے، بعض اوقات کسی دوسری جگہ لینڈ کر جاتے ہیں، کوئی بھی ایمرجنسی ہو سکتی ہے، ایسی صورت میں عبادت کے سفر میں کوئی نماز تاخیر سے نہ پڑھی جائے یا کوئی نماز قضا نہ ہونے پائے محض اس وجہ سے یا اس بہانے سے کہ وضو کا موقع نہیں تھا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ لے جانے والی چیزوں میں چھوٹا ایک الارم کلاک رکھ لیں. بعض اوقات آپ ایسے ہوٹل میں ہوتے ہیں یا ایسی جگہ پر ہوتے ہیں جہاں تک آواز نہیں پہنچتی اذان کی، اذان کی آواز نہیں آتی، یا یہ کہ آپ خود اپنی مرضی سے ایک مخصوص وقت پہ اٹھنا چاہتے ہیں، مثلا آدھی رات کو اٹھنا چاہتے ہیں یا دن میں کچھ آرام کر رہے ہیں تو اس وقت اٹھنا چاہتے ہیں، تو اگر اپنی مرضی سے آپ الارم لگاتے رہیں گے تو آپ کے لیے بہت سہولت ہوگی. کیونکہ بعض اوقات آپ کسی کو کہتے ہیں مجھے اتنے بجے اٹھا دینا، وہ بھی بھول جاتے ہیں. بعض اوقات سب لوگ چلے جاتے ہیں حرم، آپ اپنے مقام پر ہیں اور آپ کے پاس کوئی جگانے والا نہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ سوتے رہ جائیں کسی بھی وقت غفلت سے اور آپ کی کوئی نماز مس ہو جائے یا کسی چیز میں تاخیر ہو جائے. تو اپنے سہولت کے لیے اپنا الارم اپنے ساتھ رکھیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ سوتی جرابوں کے اگر دو یا تین جوڑے ساتھ رکھ سکیں تو حرم کے جو ماربل کا فرش ہے اس پہ چلنے کے لیے آسانی رہتی ہے، پاؤں کو سپورٹ ملتی ہے. بعض لوگوں کے پاؤں میں تکلیف ہوتی ہے جب وہ ننگے پاؤں چلتے ہیں، خصوصاً جب عمر زیادہ ہوتی ہے تو ننگے پاؤں اس فرش پہ چلنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اگر تھک سوتی جرابیں پہنی ہوئی ہوں آپ نے تو میں گرمی بھی عموماً نہیں لگتی اور چلنے میں بھی سہولت ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ جو ہی جرابیں میلی ہوں تو دوسری بدل لیں اور پہلے والی وضو کے ساتھ ہی دھو کے چھوڑ جائیں اور نیکسٹ ٹائم تک اگلے دن تک وہ سوکھی ہوئی ہوں گی، اور اس طرح آپ آسانی سے تبدیل کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ پاؤں ڈائریکٹ جب ماربل پہ ٹچ نہیں کریں گے تو درد بھی کم ہوگی. کیونکہ بہت سے لوگ ننگے پاؤں جب چلنے کے عادی نہیں ہوتے تو طواف یا سعی کے بعد بہت زیادہ تھک جاتے ہیں اور آئندہ طواف اور سعی کر نہیں پاتے اور اس طرح عبادت کے موقع ہاتھ سے جاتے رہتے ہیں. کیونکہ آپ نوافل تو گھر بھی پڑھ سکتے ہیں اور کام گھر کر سکتے ہیں، لیکن طواف کا جو یہ موقع ہے یہ وہی نصیب ہوتا ہے، اس لیے اس کو ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے، اس کا انتظام گھر سے کر کے جائیں. پھر اسی طرح بعض اوقات چھالے نکل آتے ہیں پاؤں میں، یا یہ کہ کوئی پاؤں کسی چیز کے ساتھ زخمی ہو جاتے ہیں تو اپنے ساتھ بینڈیج وغیرہ یا ایسی چیزیں جو آپ کو عام طور پر فائدہ دیتی ہیں، اپنی ضرورت کی دوا، وہ ساتھ رکھیں. کیونکہ وہاں پر ایک تو دوائیں مہنگی بہت ہوتی ہیں، بعض اوقات رش اتنا ہوتا ہے سٹورز پر کیونکہ اتنے لاکھوں لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں تو تمام دکانیں جو ہیں وہ بزی ملتی ہیں، بعض اوقات نماز کے وقت کو دیر ہو جاتی ہے. تو اس لیے فرسٹ ایڈ کا تھوڑا سا سامان جیسے بینڈیج، پین کلر جو ہے، یہ اپنے ساتھ ہی آپ رکھیں تو بہتر ہے. مثلا اگر آپ نے عمرہ کیا اور اس کے بعد آپ تھک گئے تو فوری طور پر پین کلر لے لیں، کوئی ایسی دوا لے لیں جو عام طور پر آپ کو فائدہ دیتی ہے اور اس سے آپ کو ریئیکشن بھی نہیں ہوتا، تو وہ آپ گھر سے ہی اگر اپنے ساتھ تھوڑی سی مقدار میں لے جائیں تو اس سے سہولت ہوگی.
کیونکہ بہت سے لوگ تھک کر پھر سو جاتے ہیں اور سوئے رہتے ہیں اور نمازوں کے وقت گزر جاتے ہیں، تو ایسے موقع پر تھکاوٹ کا رسک نہ لیں۔ پھر اسی طرح بزرگ لوگ جو موسم کی تبدیلی سے جلد متاثر ہوتے ہیں، مثلا باہر گرمی ہے، آپ گاڑی میں بیٹھے ہیں، بس میں بیٹھے اور اس میں بہت زیادہ اے سی تیز کیا ہوا ہے، اب وہ اتنی ٹھنڈ لگنے لگتی ہے کہ آپ ایک دم بیمار پڑنے لگتے ہیں، تو ایسے میں اپنے پاس اگر ایک گرم چادر یا ایکسٹرا کپڑا رکھیں کہ جو آپ اس موقع پہ خود کو لپیٹ سکیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ آج کل چونکہ موسم ٹھنڈا ہے تو تہجد اور عشاء کے وقت خصوصاً مدینہ میں سردی کا امکان ہوتا ہے، اس لیے اس موقع کی مناسبت سے آپ اپنے ساتھ ضروری سامان اپنی سہولت کے مطابق رکھ سکتے ہیں۔